पंजाब हुकूमत ने जदीद तरीन और माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट का रुख फैसलाबाद की जानिब मोड़ दिया। पाकिस्तान के मैनचेस्टर में ग्रीन इलेक्ट्रिक बसों के बाद अब इलेक्ट्रिक ट्राम भी चलेगी। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज इसी माह मंसूबे का संगे बुनियाद रखेंगे। ज़राए का कहना है कि मियां नवाज शरीफ तकरीब से खिताब भी करेंगे। लीगी अरकान को तैयारियां मुकम्मल करने की हिदायत जारी कर दी गई। पंजाब हुकूमत खटारा ट्रांसपोर्ट के सताए फैसलाबादियों पर मेहरबान। आइंदा साल शहर की सड़कों पर मेट्रो बस चलाने की तैयारी। मंसूबे पर 120 अरब के करीब लागत आएगी। स्कीम माली साल 2025-26 में शामिल। रवा माली साल मंसूबे के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस। रूट्स तखमीना लागत और रोड मैप प्लान पर पेपर वर्क शुरू। रेड ब्लू ऑरेंज रूट्स पर पेपर वर्किंग फाइनल की जाएगी। पीएचए फैसलाबाद शहर के पार्कों की हालत संवारने को तैयार। 35 पार्क की अपग्रेडेशन और बहाली के लिए 70 करोड़ रुपए लागत का तखमीना। PC1 मंजूरी के लिए हाउसिंग डिपार्टमेंट समेत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट पंजाब को इरसाल। बी कैटेगरी के पार्कों में झूले, वॉशरूम, चारदीवारी, हॉर्टिकल्चर वर्क मुकम्मल किया जाएगा। ओवरटेक्सिंग को सफाई के लिए 24 करोड़ की मशीनरी मिल गई, ड्राइवर न मिले। नई मशीनरी जिला काउंसिल की किसी काम न आ सकी। नई मशीनरी में 3 ट्रैक्टर ट्रॉलियां, सकर डिसिल्टिंग मशीन, विंचिंग और एक्सवेटर भी शामिल। ज़राए आमदन टैक्स अदायगियों और तमाम असासों की होगी छानबीन। इनकम टैक्स पोशवारे जमा करवाने वालों के इम्तिहान का मरहला आन पहुंचा। FPR का लाखों इनकम टैक्स पोशवारों के ऑडिट का फैसला। मुतल्लिका शहरियों की आमदन और अखराजात का जायजा लिया जाएगा। ई-बस पोर्टल ने कारोबारी अफराद की मुश्किलें आसान कर दी। दफातर के चक्कर खत्म। अब हर किस्म के कारोबार का लाइसेंस फौरी मिलेगा। डिप्टी कमिश्नर चिन्यूट सफीउल्लाह गोंदल कहते हैं कि दिसंबर तक ई-बस पोर्टल पर 200 लाइसेंस ऑनलाइन दस्तयाब होंगे। RPO फैसलाबाद ज़िशान असगर की थाना सिटी छंगामत खुली कचहरी में अवामी मसाइल बराह रास्त सुने। शहरियों की 70 दरख्वास्तों पर मसाइल मौका पर हल करने के अहकामात। कहा अवामी मसाइल का दहलीज पर हल यकीनी बनाया जा रहा है। चिन्योट के इलाके अमीरपुर बंगला में 24 घंटे में 7 वारदातें। चोर घरों से लाखों रुपए का सामान ले उड़े। दुकानों से कीमती सामान और कपड़ा भी चुरा लिया गया। पुलिस ने चोरों की तलाश शुरू कर दी। फैसलाबाद पुलिस का क़याम अमन यकीनी बनाने के लिए शहर में फ्लैग मार्च। SSP ऑपरेशन नासिर महमूद बाजवा की क़यादत में CDO नासिर जावेद राना भी शरीक। नासिर महमूद बाजवा का कहना था कि पुलिस 24 घंटे शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतहरिक है। कमालिया में अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए पुलिस का फ्लैग मार्च। ASP अली अहमद समेत दीगर पुलिस अफसरान ने फ्लैग मार्च में हिस्सा लिया। ASP अहमद अली कहते हैं कि शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। चिन्योट में जिले भर की अदालतों की सिक्योरिटी हाई अलर्ट। सेशन कोर्ट, सिविल कोर्ट्स चिन्योट, भुआना और लालिया में सख्त सिक्योरिटी के इंतजामात। वॉक थ्रू गेट्स, मेटल डिटेक्टर और फिजिकल चेकिंग। अहम पॉइंट्स पर मोर्चा ड्यूटी पर मुसल्ला जवान और खवातीन एहलकार तैनात। इमाम मस्जिद को माहाना 25,000 रुपए सरकारी वजीफा देने की तैयारियां। फैसलाबाद में आइमा मसाजिद की रजिस्ट्रेशन जारी। तहसीलों से रजिस्ट्रेशन का जिम्मा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के सुपुर्द। तहसील सदर और सिटी, चकझुमरा, जड़ावाला, समुद्री और तांदियावाला से भी रजिस्ट्रेशन। कातिल मच्छर ने फैसलाबाद के शहरियों को निशाने पर रख लिया। डेंगू के ताक कर कारी वार। 24 घंटे में मजीद कर लिए 8 शिकार। इलाइट हस्पताल 1 में ज़ेरे इलाज 4 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक। रवां साल इलाइट हस्पताल में डेंगू मरीजों की तादाद 277 हो गई। निगरानी, बच्चों को वैक्सीन लगाई गई।
वैक्सीनेशन मुहिम 17 से 29 नवंबर तक जारी रहेगी। जिले भर के 4 लाख से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन लगाई जाएगी। कमिश्नर ऑफिस फैसलाबाद में ओपन डोर पॉलिसी पर अमल दरामद का तसल्सल। कमिश्नर राजा जहांगीर ने अपने दफ्तर से बाहर आकर अवामी मसाइल सुने, मुतल्लिका महकमों के अफसरान को रिलीफ की फराहमी की ताकीद की। बिजली कनेक्शन के मुंतजिर सार्फिन के हवाले से अहम खबर। फैसको की कमर्शियल, इंडस्ट्रियल और कॉलोनीज के लिए आर्जी कनेक्शन की इजाजत। सार्फिन कवायद पूरे करके कनेक्शन मुस्तकिल करवा सकेंगे। मिल्लत रोड फैसलाबाद पर जारी तरक्याती काम आवाम के लिए वबाल जान बनने लगे। नूरपुर चौक अखाड़े के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने से शहरी परेशान। कई माह गुजर जाने के बावजूद काम मुकम्मल न किया जा सका। चिन्योट में सर्दी बढ़ते ही डुंडा बाजार में रौनकें लौट आईं। महंगाई में पिसे शहरी सस्ते स्वेटर, जर्सियां और जूते खरीदने पहुंच गए। कहते हैं कि बाजार की निस्बत यहां सस्ते दामों अशिया मिल जाती हैं। फैसलाबाद डिवीजन में दोपहर के वक्त स्मोक में कमी। फैसलाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स 619 से 267 पॉइंट पर आ गया। टोबा टेक्सिंग में फजाई आलूदगी की शरह 180 पॉइंट रिकॉर्ड की गई। झंग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 179 और चिन्योट में 181 पॉइंट रिकॉर्ड किया गया। शोरकोट में काश्तकारों ने हुकूमत के अहकामात को हवा में उड़ा दिया। किसानों ने दोरापुर के करीब फसलों की बाकियात को आग लगा दी। धुएं से स्मोक में इजाफा और बीमारियां फैलने का खदशा। गंदम की पैदावार बढ़ाओ, हर खेत में खुशहाली, पैगाम लाओ। महकमा ज़राअत और ज़राई यूनिवर्सिटी की ज्यादा गंदम उगाओ मुश्तरका मुहिम का आगाज। शोरकोट में तलबा और अमले की जानिब से रोड शो और रैली का इनेकाद किया गया। फैसलाबाद समेत नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में तबादले। अरशद अली रिजवी को सर्कल फैसलाबाद का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। टोबा टेक्सिंग के काश्तकारों में ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम तकसीम करने की तकरीब। डिप्टी कमिश्नर अली उमर अब्बास मेला ने काश्तकारों में ग्रीन ट्रैक्टर्स तकसीम किए। हर 10 में से एक पाकिस्तानी शुगर के मर्ज में मुब्तला। ज़ियाबतीस के आलमी दिन पर तिब्बी माहिरीन ने खतरे की घंटी बजा दी। एलाइट हस्पताल 2 फैसलाबाद में शुगर से बचाव के लिए आगाही वॉक, मुतवाज़िन खुराक का इस्तेमाल, सुबह की सैर को मामूल बनाने पर जोर। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी में भी ज़ियाबतीस का आलमी दिन मनाया जा रहा है। तलबा और फैकल्टी की जानिब से आगाही वॉक। वाइस चांसलर डॉक्टर जफर अली चौधरी की खसूसी शिरकत। कहा, शुगर के मरीजों को इलाज से ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है। गैर मुतवाजिन ग़िज़ा और वर्जिश की कमी शुगर केसेस की बड़ी वजह करार। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल झंग में ज़ियाबतीस के 4000 से ज्यादा मरीज रजिस्टर्ड। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि शहरी बाकायदा शुगर टेस्ट करवाएं और सेहतमंद तर्ज जिंदगी अपनाएं। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टोबा टेक्सिंग में शेल्टर होम फाल हो गया। शेल्टर होम में अमला तैनात। एमएस डॉक्टर शबाब आलम का कहना था कि मरीज और लवाहिकीन शेल्टर होम में रह सकते हैं। शहरियों ने अस्पताल इंतजामिया के इक़दाम को खुशाइन करार दे दिया। मजीदा मेमोरियल अस्पताल चिन्योट में 10 रोजा ऑर्थोपेडिक कैंप इख्तिताम पजीर। पैदाइशी तौर पर हाथ पांव टेढ़े 95 मरीजों का कामयाब ऑपरेशन किया गया। डायरेक्टर हाफिज मोहम्मद नईम का कहना था कि अब बच्चे अपने पांव पर फिर से चल सकेंगे। एशिया कप राइजिंग स्टार्स पाकिस्तान शाहीन्स का फातिहाना आगाज। पाकिस्तान शाहीन्स ने ओमान को 40 रन से हरा दिया। पाकिस्तान शाहीन्स ने 220 रन बनाए। मुआज सदाकत 96 रन के साथ नॉट आउट, जबकि इरफान खान ने 44 रन की इनिंग्स खेली। पाकिस्तान सुपर लीग फ्रेंचाइजीज टीमों की वैल्यूएशन का अमल मुकम्मल। पीसीबी ने फ्रेंचाइजीज को 10 साला नए मुआहिदे की तजदीद की पेशकश भेज दी। फ्रेंचाइज को मुकर्ररा मुद्दत में अपने फैसले से आगाह करने की हिदायत। मुमकिन नई टीमों में हैदराबाद, सियालकोट, मुजफ्फराबाद, फैसलाबाद, गिलगित और रावलपिंडी शहर शामिल होंगे।
عوام اور ماحول دوست ایکسپریس فیصلاباد پہنچ گئی۔ الیکٹرک بسوں کے بعد الیکٹرک ٹرام بھی صنعتی شہر میں چلے گی۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اسی ماہ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف تقریب سے خطاب بھی کریں گے، لیگی اراکین کو تیاریاں مکمل کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ پنجاب حکومت کھٹارا ٹرانسپورٹ کے ستائے فیصلہ آبادیوں پر مہربان۔ آئندہ سال شہر کی سڑکوں پر میٹرو بس چلانے کی تیاری، منصوبے پر 120 ارب کے قریب لاگت آئے گی۔ اسکیم مالی سال 2025-26 میں شامل۔ نواں مالی سال منصوبے کے لیے 10 ارب روپے مختص، روٹس لاگت اور روٹ میپ پلان پر پیپر ورک شروع۔ ریڈ بلو اورنج روٹ پر پیپر ورکنگ فائنل کی جائے گی۔ پی ایچ اے فیصلہ آباد شہر کے پارکوں کی حالت سنوارنے کو تیار۔ 35 پارکوں کی اپگریڈیشن اور بحالی کے لیے 70 کروڑ روپے لاگت کا تخمینہ۔ پی سی 1 منظوری کے لیے ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ سمیت پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پنجاب کو ارسال۔ بی کیٹیگری کے پارکوں میں جھولے، واش رومز، 4 دیواری، ہارٹیکلچر ورک مکمل کیا جائے گا۔ توبہ ٹیکسنگ کو صفائی کے لیے 24 کروڑ کی مشینری مل گئی، ڈرائیور نہ ملے۔ نئی مشینری ضلع کونسل کے کسی کام نہ آ سکی۔ نئی مشینری میں 3 ٹریکٹر ٹرالیاں، سکر ٹیسلٹنگ مشین، ریجنگ اور ایکسویٹر بھی شامل۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی اپنے آبائی گاؤں آمد۔ سینیٹر وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری اور ایم پی اے خان بہادر ڈوگر نے استقبال کیا۔ چودھری ظہیر الدین اور دیگر معززین علاقہ سے ملاقات۔ سردار ایاز صادق اپنے گاؤں کے لوگوں سے بھی ملے۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائر ندیم ناصر کی زیر صدارت ای بس کے حوالے سے اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر زینب جہانداد، اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر محکموں کے افسران کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ 7 یوم میں ہر صورت این او سی جاری کیے جائیں۔ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کمپیوٹرز پر انٹریز کی پینڈنسی خود چیک کریں۔ ای بس پورٹل نے کاروباری افراد کی مشکلات آسان کر دی۔ دفاتر کے چکر ختم، ہر قسم کے کاروبار کا لائسنس فوری ملے گا۔ ڈپٹی کمشنر چنیور صفی اللہ گوندل کہتے ہیں کہ دسمبر تک ای بس پورٹل پر 200 لائسنس آن لائن دستیاب ہوں گے۔ ذرائع آمدن ٹیکس ادائیگیوں اور تمام اثاثوں کی ہوگی چھان بین۔ انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے والوں کے امتحان کا مرحلہ آن پہنچا۔ ایف ای آر کا لاکھوں انکم ٹیکس گوشوارے کے آڈٹ کا فیصلہ۔ متعلقہ شہریوں کی آمدن اور اخراجات کا جائزہ لیا جائے گا۔ چھوٹے کاروباری طبقے کے آن لائن انوائسنگ سسٹم ایف ای آر کے ساتھ منسلک کرنے کا معاملہ۔ تاجروں کو دی جانے والی ڈیڈ لائن کا کل آخری روز۔ سالانہ 10 کروڑ روپے سے کم ریٹرن اوور رکھنے والوں کے رجسٹرڈ نہ ہونے پر قانونی کارروائی ہوگی۔ پنجاب کے تمام اسکولوں میں سخت سیکیورٹی کے احکامات۔ تعلیمی اداروں کو سیکیورٹی پروٹوکول پر عمل درآمد کا حکم۔ اسکول سربراہان سٹاف اور طلبہ کی سیکیورٹی کے ذمہ دار ہوں گے۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے مراسلہ جاری کر دیا۔ سرکاری اور نجی اسکولوں کے فوری سیکیورٹی آڈٹ کی ہدایت۔ چنیوٹ میں ضلع بھر کی عدالتوں کی سیکیورٹی ہائی الرٹ۔ سیشن کورٹ، سول کورٹس چنیوٹ، کھوانا اور لانیہ میں سخت سیکیورٹی کے انتظامات۔ واک تھرو گیٹ، میٹل ڈیٹیکٹر اور فزیکل چیکنگ۔ اہم پوائنٹس پر مورچہ ڈیوٹی پر مسلح جوان اور خواتین اہلکار تعینات۔ کمشنر آفس فیصلہ آباد میں اوپن ڈور پالیسی پر عمل درآمد کا تسلسل جاری۔ کمشنر راجہ جہانگیر نے دفتر سے باہر آ کر عوامی مسائل سنے۔ ان کا کہنا تھا کہ شہریوں کے مسائل پر متعلقہ محکموں کے افسران کو ریلیف کی فراہمی کی تاکید کی۔ مسائل لے کر دفتر آنے والے سائلین کو انتظار کرائے بغیر سنا جائے۔ آر پی او فیصلہ آباد ذیشان اختر کی تھانہ سٹی جھنگ آمد۔ پولیس کچہری میں عوامی مسائل براہ راست سنے۔
شہریوں کی 70 درخواستوں پر مسائل موقع پر حل کرنے کے احکامات، کہا عوامی مسائل کا دہلیز پر حل یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کی مسجد گلزار مدینہ میں کھلی کچہری، ایس ایچ او تھانہ سٹی انچارج شکایت سیل اور دیگر افسران شریک۔ ڈی پی او نے شہریوں کو مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی، بولے پبلک سروس ڈلیوری کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ فیصل آباد پولیس کا قیام امن یقینی بنانے کے لیے شہر میں فلیگ مارچ، ایس ایس پی آپریشنز ناصر محمود پاجوا کی قیادت میں سی ٹی او ناصر جاوید رانا بھی شریک۔ ناصر محمود پاجوا کا کہنا تھا کہ پولیس 24 گھنٹے شہری کے تحفظ کے لیے متحرک ہے۔ کمالیہ میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے پولیس کا فلیگ مارچ، اے ایس پی علی احمد سمیت دیگر پولیس افسران نے فلیگ مارچ میں حصہ لیا۔ اے ایس پی احمد علی کہتے ہیں کہ شہریوں کی جان و مال کا تحفظ اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ امام مسجد کو ماہانہ 25,000 روپے سرکاری وظیفہ دینے کی تیاریاں، فیصل آباد میں ائمہ مساجد کی رجسٹریشن جاری، تحصیلوں سے رجسٹریشن کا ذمہ بورڈ آف ریونیو کے سپورٹ، تحصیل صدر سٹی چک جھمرا، چڑا والا، سمندری اور تھاندے والا سے بھی رجسٹریشن۔ فیصل آباد ڈویژن میں دوپہر کے وقت اسموک میں کمی، فیصل آباد میں ایئر کوالٹی انڈیکس 619 سے 267 پوائنٹ پر آ گیا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں فضائی آلودگی کی شرح 180 پوائنٹ ریکارڈ، جھنگ میں ایئر کوالٹی انڈیکس 189 اور چنیوٹ میں 181 پوائنٹ ریکارڈ کیا گیا۔ قاتل مچھر نے فیصل آباد کے شہریوں کو نشانے پر رکھ لیا، ڈینگی کے تاک کر کاروبار 24 گھنٹے میں مزید کر لیے 8 شکار۔ ایلائٹ ہسپتال 1 میں زیر علاج 4 مریضوں میں ڈینگی وائرس کی تصدیق، رواں سال ایلائٹ ہسپتال میں ڈینگی مریضوں کی تعداد 277 ہو گئی۔ ملت روڈ فیصل آباد پر جاری ترقیاتی کام عوام کے لیے وبال جان بننے لگے، نورپور چوک اکھاڑنے کے باعث ٹریفک کے روانی متاثر ہونے سے شہری پریشان، کئی ماہ گزر جانے کے باوجود کام مکمل نہ کیا جا سکا۔ چنیوٹ میں سردی بڑھتے ہی ڈونڈا بازار میں رونقیں لگ گئی، مہنگائی میں پسے شہری سستے سویٹر، چرچیاں اور جوتے خریدنے پہنچ گئے، کہتے ہیں کہ بازار کی نسبت یہاں سستے داموں اشیاء مل جاتی ہیں۔ شورکوٹ میں کاشتکاروں نے حکومت کے احکامات کو ہوا میں اڑا دیا، کسانوں نے تورا-پور کے قریب فصلوں کی باقیات کو آگ لگا دی، دھوئیں سے اسموک میں اضافہ اور بیماریاں پھیلنے کا خدشہ۔ گندم کی پیداوار بڑھاؤ، ہر کھیت میں خوشحالی کا پیغام لاؤ، محکمہ زراعت اور زرعی یونیورسٹی کی زیادہ گندم اگاؤ مشترکہ مہم کا آغاز، شورکوٹ میں طلبہ اور عملے کی جانب سے روڈ شو اور ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ فیصل آباد سمیت نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی میں تبادلے، ارشد علی رضوی کو سرکل فیصل آباد کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے کاشتکاروں میں گرین ٹریکٹر تقسیم کرنے کی تقریب، ڈپٹی کمشنر عمر عباس مینا نے کاشتکاروں میں گرین ٹریکٹر تقسیم کیے۔ صنعتی شہر کے ہر گھر میں لگے گا اے ایم آئی جدید میٹر، فیسکو اور نجی کمپنی میں معاہدہ طے پا گیا، فیسکو نے 1 لاکھ اے ایم آئی میٹرز کا پرچیزر آرڈر جاری کر دیا، میٹرز آئندہ ہفتے موصول ہوں گے۔ بجلی کنیکشنز کے منتظر صارفین کے حوالے سے اہم خبر، فیسکو کی کمرشل، انڈسٹریل اور کالونیز کے لیے عارضی کنیکشنز کی اجازت، صارفین قواعد پورے کر کے کنیکشن مستقل کروا سکیں گے۔ جھنگ میں خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کی قومی مہم کی افتتاحی تقریب، ڈپٹی کمشنر علی اکبر کی زیر نگرانی بچوں کو ویکسینیشن لگائی گئی، ویکسینیشن مہم 17 سے 29 نومبر تک جاری رہے گی، ضلع بھر کے 4 لاکھ سے زائد بچوں کو ویکسین لگائی جائے گی۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی میں بھی ذیابطیس کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، طلباء اور فیکلٹی کی جانب سے آگاہی واک، وائس چانسلر ڈاکٹر ظفر علی چودھری کی خصوصی شرکت، کہا شوگر کے مریضوں کو علاج سے زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔
غیر متوازن غذا اور ورزش کی کمی شوگر کیسز کی بڑی وجہ قرار۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال جنگ میں ذیابیطس کے 4000 سے زائد مریض رجسٹرڈ۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ شہری باقاعدہ شوگر ٹیسٹ کروائیں اور صحت مند طرز زندگی اپنائیں۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال ٹوبہ ٹیکسنگ میں شیلٹر ہوم فعال ہو گیا۔ شیلٹر ہوم میں عملہ تعینات۔ ایم ایس ڈاکٹر شباب عالم کا کہنا تھا کہ مریض اور لاحقین شیلٹر ہوم میں رہ سکتے ہیں۔ شہریوں نے ہسپتال انتظامیہ کے اقدام کو خوشائند قرار دیا۔ ایشیا کپ رائزنگ سٹارز پاکستان شاہینز کا فاتحانہ آغاز۔ پاکستان شاہینز نے عمان کو 40 رن سے ہرا دیا۔ پاکستان شاہینز نے 220 رنز بنائے۔ معاذ صداقت 96 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے، جبکہ عرفان خان نے 44 رنز کی اننگز کھیلی۔ پی ایس ایل فرنچائز ٹیموں کی ویلیویشن کا عمل مکمل۔ پی سی بی نے فرنچائزز کو 10 سالہ نئے معاہدے کی تجدید کی پیشکش بھیج دی۔ فرنچائزز کو مقررہ مدت میں اپنے فیصلے سے آگاہ کرنے کی ہدایت۔ ممکنہ نئی ٹیموں میں حیدرآباد، سیالکوٹ، مظفر آباد، فیصل آباد، گلگت اور راولپنڈی شہر شامل۔ بے شمار طبی فوائد سے لبریز مونگ پھلی قدرت کا ایک لذیذ تحفہ۔ فیصل آباد کے مختلف بازاروں میں مونگ پھلی کے اسٹال سج گئے۔ کہیں بھینی ہوئی مونگ پھلی کی خوشبو شہریوں کو اپنی جانب کھینچنے لگی تو کہیں قدرتی کھول میں پیک مونگ پھلی کے ڈھیر خریداروں کی توجہ کا مرکز۔ اور فیصل آباد میں رات کے پہر سردی کی شدت میں اضافہ۔ شہریوں نے گھنٹہ گھر میں قائم مختلف فش پوائنٹس کا رخ کر لیا۔ شہری اپنے دوستوں کے ہمراہ آ کر گرما گرم فش کھا کر لطف اندوز ہونے لگے۔